قابل داد ہے محمد کا کیا خوب ارشاد ہے خلاصہ ہے قرآن کے فرمان کا کہ لالچ نہ کر مال کا جان کا یہ حمد تو میں بیان کر رہا ہوں لیکن ہدایت بھی ہے اور آپ کی توجہ میرا مرکز ہے دل آویز ہے قابل داد ہے محمد کا کیا خوب ارشاد ہے خلاصہ ہے قرآن کے فرمان کا کہ لالچ نہ کر مال کا جان کا کبھی سن سکے تو جو پیغام غیب ہنر میں بدل جائیں سب تیرے عیب اللہ سے ڈر اور توبہ توبہ کرے اللہ سے ڈر اور اللہ سے ڈر اور توبہ توبہ کرے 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 توبہ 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 میری توبہ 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 میری توبہ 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 فکر ہے قرآن میں بھی سورہ توبہ کا ذکر ہے اللہ سے ڈر اور توبہ توبہ غور کر کے خوب دیکھا کوئی بھی اپنا نہیں غور کر کے خوب دیکھا کوئی بھی اپنا نہیں خواب غفلت میں ابس ہم عمر ضائع کر چکے گو کہ ہوتا ہے وہی
لکھا جو ہے تقدیر میں ہر بشر کو چاہیے کہ کام اچھے کر چلے اللہ سے ڈر اور توبہ توبہ مسافر ہے یہ سرائے فانی ہے سامعین اللہ سے ڈر توبہ توبہ کر کچھ تاریخ میں سے پڑھ دوں کہ تاریخ میں کیا کیا ہوتا رہا جب فرشتوں کو یہ خدا نے کہا سامعین توبہ نہ کرنا جو توبہ نہیں کرتا وہ شیطانیت میں ہے اور جو توبہ کر لیتا ہے وہ رحمانیت کے ساتھ ہے اس بات کی دلیل آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں جب فرشتوں کو یہ خدا نے کہا آج آدم کو تم کرو سجدہ سب نے سجدہ کیا عقیدت سے پایا انعام اس کی رحمت سے لیکن ابلیس تھا بڑا مکار اس نے سجدے سے کر دیا انکار جبکہ شیطان نے غرور کیا دی خدا نے غرور کی یہ سزا توکے لعنت گلے میں ڈال دیا اور یہ کہہ کر اسے نکال دیا اللہ سے ڈر اللہ سے ڈر اور توبہ توبہ کرے اللہ سے ڈر اور توبہ توبہ کرے توبہ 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 میری توبہ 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 میری توبہ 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 میری توبہ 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 میری توبہ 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 شیطان نے شداد کی جب عقل گنوائی نادان نے اپنے لیے جنت بھی بنائی جنت سونے کی جنت سونے کی دیواریں ہیرے جواہرات اور دنیا سے کہتا تھا کہ جو جس جنت کا ذکر تم سے تمہارا خدا کرتا ہے میں نے وہ جنت دنیا میں بنا کے دکھا دی ہے لہٰذا اب مجھے خدا مانو میری خدائی ہے سجدہ کرو مجھے سامعین شیطان نے شداد کی جب عقل گنوائی نادان نے اپنے لیے جنت بھی بنائی جب بن گئی جنت تو ہوا دل میں بڑا شاد دیکھنے کو ایک نظر چل دیا شداد دروازے میں جنت کے وہ داخل ہوا ہنس کر ایک پیر ابھی باہر تھا ایک پیر تھا اندر اتنے میں بحکم خدا موت آ گئی اس کو وہ مل گیا مٹی میں زمین کھا گئی اس کو جنت تو بنائی تھی مگر دیکھ نہ پائی دم بھر میں فنا ہو گئی ظالم کی خدائی اللہ سے ڈر اللہ سے ڈر
جہاں مسافر ہے یہ سرائے فانی ہے. یہ جو میں نے آپ کے ساتھ شداد کا ذکر کیا اس کا واقعہ شیطان کا واقعہ, لیکن اب جو دور حاضر ہے میں آپ لوگوں سے ڈائریکٹ خطاب کر رہا ہوں, بنفس نفیس میں آپ کے سامنے ہوں اور جو حقیقت ہے وہ سنا رہا ہوں. کہ تو یہاں مسافر ہے یہ سرائے فانی ہے, چار روز کی مہمان یہ تیری زندگانی ہے, زن زمین گھر زیور کچھ نہ کام آئے گا, خالی ہاتھ آیا تھا اور خالی ہاتھ جائے گا. شاہ صاحب جان کر بھی انجان. جی ہاں یہ انٹرنیٹ کا دور ہے, بچہ بچہ واقف ہے دنیا میں کہاں پر کیا ہو رہا ہے اور کون کس کے ساتھ ہے, کیا تخلیق ہو رہی ہے, کیا تباہ ہو رہا ہے, ہر چیز سے واقفیت ہے ہر انسان کو. جان کر بھی انجانا بن رہا ہے دیوانے, اپنی عمر فانی پر تن رہا ہے دیوانے, اس قدر تو کھویا ہے اس جہاں کے میلے میں, تو خدا کو بھولا ہے پاپ کے جھمیلے میں, آج تک یہ دیکھا ہے پانے والا کھوتا ہے, زندگی کو جو سمجھا زندگی کو روتا ہے. حضور مٹنے والی دنیا کا, اس مٹنے والی دنیا کا اعتبار کرتا ہے, کیا سمجھ کے تو آخر اس سے پیار کرتا ہے. ماں باپ بہن بیوی بچے چھوٹ جائیں گے, آنکھ لوٹتے ہی سب رشتے ٹوٹ جائیں گے, تیرے جتنے ہیں بھائی وقت کا چلن دیں گے, بانٹ کر تیری دولت دو ہی گز کفن دیں گے. جن کو اپنا کہتا ہے یہ میرا خون ہے, یہ میرے رشتے دار ہیں, یہ میرے عزیز ہیں, جن کو اپنا کہتا ہے کبھی یہ تیرے ساتھی ہیں, قبر ہے تیری منزل اور یہ براتی ہیں, لا کے قبر میں تجھ کو پرتپاک ڈالیں گے, پھر یہ اپنے ہاتھوں سے تجھ پہ خاک ڈالیں گے. اس لیے یہ کہتا ہوں خوب سوچ لے دل میں, کیوں پھسائے بیٹھا ہے جان اپنی مشکل میں, کر گناہوں سے توبہ عاقبت سنور جائے, دم کا کیا بھروسہ ہے جانے کب نکل جائے, اللہ سے ڈر ہر توبہ توبہ. اللہ سے ڈر اور توبہ توبہ کرے, اللہ سے ڈر اور توبہ توبہ کرے, توبہ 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 میری توبہ توبہ توبہ, توبہ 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 میری توبہ توبہ توبہ. اللہ اللہ اللہ.
الله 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 الله